नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। कश्मीरियों से यकजहती के इजहार के लिए हमारे मुल्क पाकिस्तान में बाकायदा सरकारी सतह पर दिन मनाया जा रहा है। इस बहाने लोग कम अज़ कम उन मज़लूमों की पुकार को शेयर करते हैं, उनसे दुख दर्द का इजहार करते हैं। ये भी ईमान का एक अदना तरीन दर्जा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदिही फ़इन लम यस्तति' फ़बिलिसानिही फ़इन लम यस्तति' फ़बिक़ल्बिही वज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान। नबी ने फरमाया, तुम में से जो किसी बुराई को देखे तो उसे चाहिए कि अपने हाथ से तब्दील करे। हाथ से नहीं कर सकता, ज़बान से ये भी मुमकिन नहीं है, तो कम अज़ कम दिल में इरादा करे। तो ये ईमान का आखिरी तरीन दर्जा है। तो हम कश्मीरियों से यकजहती के इजहार के लिए जो कुछ कर रहे हैं, एक इजहार कर रहे हैं कि उनके साथ जुल्म हो रहा है, ये ईमान का सबसे आखिरी तरीन दर्जा है। इसको हम यूँ भी कह सकते हैं कि उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखवाना, कि जो असल काम करना चाहिए हम वो तो नहीं कर पा रहे, लेकिन जो हमसे हो सकता है कम अज़ कम हम वो तो करें। तो तारीख़ का बदतरीन जुल्म हमारे इन मुसलमान भाइयों के साथ हो रहा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, वला तहसबन्नल्लाहा गाफ़िलन अम्मा यअमलुज़्ज़ालिमून इन्नमा युअख़िरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार मुहतिईन मुक़निई रुऊसिहिम ला यरतद्दु इलैहिम तरफ़ुहुम व अफ़इदतुहुम हवा। सूरह इब्राहीम आयत नंबर 43। कि जिन लोगों का आखिरत पर ईमान नहीं होता, वो ये समझते हैं कि हम कमज़ोर को दबा लेंगे, कमज़ोर पे ज़्यादती करेंगे, कोई पूछने वाला नहीं है, तो वही इसी किस्म की हरकतें करते हैं। इन्हीं लोगों के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि तुम अल्लाह को इन ज़ालिमों से हरगिज़ हरगिज़ गाफिल मत समझो। इन्नमा युअख़िरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार। आज कश्मीर में जो ज़ालिम दंदनाते हुए घूम रहे हैं, मासूम बच्चों पे, औरतों पे, बूढ़ों पे जुल्म कर रहे हैं, तो अल्लाह ने इन्हीं के बारे में कुरान मजीद में आयात नाजिल की और अहले इस्लाम को तसल्ली दी है जो भी मज़लूम हैं। और इन आयतों का आज बहुत बड़ा मिज़दाक़ अहले कश्मीर हैं कि ये जो ज़ालिम दंदनाते हुए घूम रहे हैं और इस पर दुनिया खामोश है और इस ठंडे पेटों इस जुल्म को बर्दाश्त किया जा रहा है, यानी इसे इग्नोर किया जा रहा है, इससे नज़रें चुराई जा रही हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं कि एक दिन अदालत का आने वाला है जिसमें अल्लाह की अदालत कायम होगी। तो ज़ालिमों को ये ना समझो कि अल्लाह भी इनसे गाफिल है, कि अल्लाह भी इनको छोड़ देगा, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने जब इंसान पर इनामात की बारिश की, इंसान को इंसान बनाया, तो ऐसा नहीं है दुनिया में ऐसा निज़ाम हो कि जो चाहे जो भी करता रहे। दुनिया में ऐसी कोई हुकूमत इतनी करप्ट के खुली छूट दे दी जाए कि हुकूमत के तहत रहने वाले लोग कुछ भी करते रहें, हुकूमत उनको ना पूछे। जब दुनिया में ऐसा नहीं होता तो इस कायनात को बनाने वाला बादशाह कैसे छोड़ सकता है लोगों को बेलगाम, कि जो चाहो जिस पे चाहो जुल्म करो, जो कमज़ोरों को दबा दो, उनसे उनकी अमलाक छीन लो, उनको कत्ल कर दो, हामिला औरतों को कत्ल कर दो, बूढ़ों को कत्ल कर दो, और जो डंडों से मारा पीटा जा रहा है लोगों को, जिस तरह से उन पर कर्फ्यू ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा, उनका जीना हराम कर दिया है। तो अल्लाह ताला ने धमकी दी है ज़ालिमों को कि इन्नमा युअख़िरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार। तुम अगर ये इस खुशफहमी में मुब्तला हो कि तुम्हें अज़ाब नहीं आ रहा, तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं है, तो ये तुम्हारी खुशफहमी है। सनस्तदरिजुहुम मिन हैथु ला यअलमून। फरमाया हम इनको ढील दे रहे हैं इस तरह से कि इनको पता भी ना चले। और इन्नमा युअख़िरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार। अल्लाह इन ज़ालिमों को इसलिए नहीं पकड़ रहा कि अल्लाह ने पकड़ का एक दिन रखा है जो जजमेंट का दिन है, जिस दिन ऐसा खौफ होगा इन ज़ालिमों पर कि इनकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। मुहतिईन मुक़निई रुऊसिहिम ला यरतद्दु इलैहिम तरफ़ुहुम व अफ़इदतुहुम हवा। खौफ के मारे पलकें नहीं झपक पाएंगे और सर इनके खौफ से उठे हुए होंगे और दिल इनके खाली हो चुके होंगे अक़्ल व शऊर से। ऐसी दहशत का आलम होगा। और ला यरतद्दु इलैहिम तरफ़ुहुम व अफ़इदतुहुम हवा व अंज़िरिन नास यौम यअतीहिमुल अज़ाब। ए नबी, आप इन लोगों को डरा दें क़यामत तक आने वाले इंसानों को इस अल्लाह के कलाम के ज़रिए। और अल्लाह ने देखें कलाम को महफूज किया। 1400 साल के बाद भी अल्लाह का कलाम उसी तरह महफूज है और उसमें ज़ालिमों के लिए ये धमकी आज भी मौजूद है। और उस धमकी में ये डराया जा रहा है कि ऐसे दिन के अजाब से इनको डरा दें कि जिस दिन जब अजाब आएगा फ़यक़ूलुल्लज़ीना ज़लमू रब्बना अख़िरना इला अजलिन क़रीब नुजीब दाअवतका व नत्तबिअ रसूल। कि ये कहेंगे कि अल्लाह हमें किसी तरह दुनिया में तू दोबारा लौटा दे ताकि हम तेरी पैगम्बरों की दावत पर लब्बैक कहें और जो हम दुनिया में जुल्म ज़्यादती करते रहे हम उससे तौबा करें। तो एक दिन आने वाला है। तो याद रखें, कुरान मजीद में अल्लाह ने इससे पहले बड़े बड़े ज़ालिमों के वाक़यात बयान किए हैं। इन वाक़यात में मज़लूमों के लिए तसल्ली है। एक वाक़या अल्लाह ने बयान किया फ़िरऔन का, एक वाक़या अल्लाह ने बयान किया क़ारून का। क़ारून को अल्लाह ने दौलत दी, उस दौलत के नशे में पागल हो गया। फ़िरऔन को अल्लाह ने हुकूमत दी, हुकूमत के नशे में पागल हो गया। पूरे लाखों लश्कर समेत अल्लाह ने उसको समंदर में गर्क किया। और समंदर में गर्क ना भी होता, पानी में गर्क ना भी होता, बिल आखिर एक दिन मरना तो था। लेकिन अल्लाह ने फरमाया मौत के बाद फ़िरऔन का अंजाम यह है, अन्नार युरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिया। फरमाया जहन्नम की आग है,
جس پر فرعون کو صبح اور شام جلایا جاتا ہے، اور الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا۔ اللہ نے قرآن میں یہ بھی کہا کہ فرعون جیسا ظالم جو بچوں کو قتل کیا کرتا تھا، ہم اس کی لاش کو محفوظ کر دیں گے تاکہ آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنے۔ ہر ظالم اس کی لاش کو دیکھ کے عبرت حاصل کرے کہ میری طاقت اور قوت فرعون سے زیادہ نہیں ہو سکتی، آج دیکھو اللہ نے اس کی لاش کو محفوظ کر کے عبرت کا نشان بنا دیا ہے۔ تو ہندوستان میں جو لوگ مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہیں انہیں عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ ظالموں کا انجام اچھا نہیں ہوتا۔ ظالموں کی حالت کو دیکھ کر کبھی خوش نہیں ہونا چاہیے، ان کے فیوچر کو دیکھ کے انسان کو کانپنا چاہیے۔ یہ قابل ترس ہیں کہ ان کا انجام بہت برا ہونے والا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ۔ یہ تو دنیا میں فرعون کو عذاب، یعنی قبر سے مراد موت کے بعد کی جو زندگی ہے اس میں فرعون کو عذاب دیا جا رہا ہے، اور جس دن قیامت قائم ہوگی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ میں داخل کر دیا جائے گا۔ تو جو لوگ بھی کشمیر کے نہتے مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہیں، کمزور پر ظلم کر رہے ہیں، انہیں اللہ کے اس کلام سے ڈرنا چاہیے۔ اور اگر وہ اللہ کے کلام کو کلام نہیں مانتے تو اتنی سینس تو ہر شخص میں ہوتی ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ بنانے والے نے پیدا کر کے چھوڑ دیا ہو کہ جو چاہے کرتے پھرو، وہ پوچھے نہیں۔ دنیا میں ہر ایک کی پیدائش کا ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے۔ کیا انسان کا یہ مقصد ہے کہ وہ جس کا چاہے حق دبا لے اور وہ اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائے مگر جو چاہے کرتا رہے؟ کیا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ کیا بنانے والا جو کریٹر ہے وہ اتنا غافل ہے کہ بنا کے چھوڑ دے گا؟ ایسا نہیں ہے۔ یاد رکھیے اس ظالم کو اس بات سے کبھی دھوکے میں نہیں آنا چاہیے کہ مجھے خدا پکڑتا کیوں نہیں ہے۔ اللہ نے جگہ جگہ اس بات کا جواب دیا، تمام آسمانی کتابوں میں، تورات میں بھی، انجیل میں بھی اور قرآن میں بھی، اور جتنی آسمانی کتابیں ہیں، کہ اللہ نے ججمنٹ کا ایک دن رکھا ہے۔ اس کی وجہ سے اللہ مہلت دیتا ہے کیونکہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، یہ ایگزامینیشن ہال ہے۔ ایگزامینیشن ہال میں رزلٹ اناؤنس نہیں ہوتا، رزلٹ کی اناؤنسمنٹ کی جگہ کچھ اور ہوتی ہے اور ایگزام کی جگہ کچھ اور ہوتی ہے۔ دنیا ایگزامینیشن ہال ہے، یہاں اللہ دیکھ رہا ہے کہ کون طاقت کے نشے میں چور ہو کر کمزوروں پہ ظلم کرتا ہے اور کون طاقت ملنے کے بعد کمزوروں اور غریبوں کا خیال کرتا ہے۔ یہ تو ایگزامینیشن ہال ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ظالم کو بہت شدید وعیدیں سنائی ہیں اور پچھلی قوموں کے واقعات بیان کیے ہیں، اور مظلوموں کو اللہ نے تسلی دی ہے کہ تم صبر کرو، تم صبر کرو، اللہ تعالیٰ ان قریب تمہیں صبر کا بدلہ دے گا۔ مظلوموں کے بھی اللہ نے واقعات بیان کیے، بنی اسرائیل پر کیسے ظلم کیے فرعون نے، بالآخر اللہ نے ان کے لیے کیسی سبیل پیدا کی۔ اور قالوا یا موسیٰ اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، اتنا ستایا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بنی اسرائیل کہنے لگے کہ اے موسیٰ، آپ کے آنے سے پہلے بھی ہمیں ستایا گیا، آپ کے آنے کے بعد بھی ہمیں ستایا گیا۔ حضرت موسیٰ نے تسلی دی، اصبروا، صبر کرو، ان الارض للہ یورثها من یشاء من عبادہ، یہ زمین کا مالک اللہ ہے، جس کو چاہتا ہے اس زمین کا مالک بناتا ہے۔ اللہ ظالموں کو ان قریب انشاءاللہ ٹھکانے لگائے گا، ظالموں سے اللہ انتقام لے گا۔ ہمارے جو کمزور کشمیری مسلمان بھائی ہیں، ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کے لیے دن رات دعائیں کرتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ تمام مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں، ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے دوسرا متاثر ہوتا ہے۔ مسلمان میں ایسا نہیں ہوتا کہ فلاں علاقے کے مسلمان کو تکلیف ہو دوسرا اس غم کو محسوس نہ کرے، ایسا شخص مسلمان نہیں ہے۔ تو ہمارے پوری دنیا کے مسلمان اور خاص طور پر پاکستان کے مسلمان ہمارے ان مظلوم بھائیوں کے بھائی ہیں اور ان کے غم میں پورے طور پر شریک ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو خاص طور پر اپنی ذمہ داری کو سمجھنے اور کشمیر کے معاملے میں اپنی ذمہ داری کو نبھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ عالمی عدالت میں اور عالمی طاقتوں کے سامنے بار بار اس مسئلے کو اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اتنا زیادہ ہمارے حکمرانوں کو اس مسئلے کو عالمی عدالت میں اٹھانا چاہیے کہ بین الاقوامی عدالت اور بین الاقوامی ممالک وہ اس پر سنجیدگی سے ایکشن لیں۔ لیکن افسوس کہ جتنا مسئلہ اٹھانا چاہیے، جتنا اس کو عالمی سطح پہ اس ایشو کو ڈسکس کرنا چاہیے، اتنا زیادہ کام ہو نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو بھی ہدایت دے اور ہماری عوام کو بھی، اور اللہ ظالموں کو ہدایت دے، جو ہدایت کے قابل نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد فرمائے۔ اور ہمارے انہی مظلوم کشمیریوں کے بارے میں قرآن مجید میں یہ آیات نازل ہوئیں جس کا بہت بڑا مصداق ہمارے یہ کشمیر کے مظلوم ہیں، جن کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ نَصِيرًا۔ فرمایا تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کے راہ میں قتال نہیں کرتے، جہاد نہیں کرتے، حالانکہ کمزور مرد ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں جو پکار کے اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں کہ اللہ ہمیں ان ظالموں کی بستی سے نکال دے، جس کے رہنے والے بڑے ظالم ہیں جو ہم پہ ظلم کر رہے ہیں، اور ہمارے لیے کوئی مددگار پیدا کر دے۔ یاد رکھیے ہماری یعنی عالم اسلام کی یعنی عمومی طور پر، اور پاکستان جو ہماری ریاست مذاکرات کی میز پہ بھی اپنے مطالبات منوا سکتی ہے اور طاقت کے زور سے بھی مطالبات منوا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ریاست کو اپنی ذمہ داری پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ظالموں میں جو ہدایت کے قابل ہیں اللہ انہیں ہدایت دے۔
جو ہدایت کے قابل نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے، اور ہمارے ان مظلوموں کو اللہ اس ظلم سے جلد نجات عطا فرمائے۔